बड़ी खबर तहरीक इंसाफ को एक मरतबा फिर बल्ले का निशान मिल गया है। दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन भी तैयारियां करके बैठ गया है और बड़ा कदम उठाने जा रहा है। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने अपनी सीट से इस्तीफ़ा दे दिया है और अब आगे क्या होगा और इस्तीफ़ा किन वजूहात की बुनियाद पर दिया गया, आज के वीलॉग में आपसे मैं शेयर करूंगा। लेकिन सबसे बड़ी खबर, सबसे पहले तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान मिल गया। इलेक्शन कमीशन को शदीद सुबकी का सामना करना पड़ा है क्योंकि इलेक्शन कमीशन इस केस में बाकायदा एक पार्टी की सूरत में जो है वो सामने आया था। पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस एजाज की सरबराही में 2 रुकनी बेंच जो है उसने इस पर समाअत की। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन में का करार दिया। इसमें दलाइल में ये भी बात की गई, उन्होंने कहा कि जब पेशावर के अंदर इलेक्शन होते हैं और वो पूरे पाकिस्तान के लिए इलेक्शन होते हैं, तो फिर जब पेशावर हाई कोर्ट एक ऑर्डर देती है तो उसको पूरे पाकिस्तान में क्यों नहीं माना जा सकता। ये फैसला उस वक्त आता है जब कुछ ही देर बाद जब ये इलेक्शन कमीशन की जानिब से इंतखाबी निशानात जो है वो प्रिंटिंग प्रेस में जाएंगे प्रिंट होने के लिए। उससे पहले इस फैसले का आना यकीनन तहरीक इंसाफ के लिए बहुत बड़ी और बहुत खुशी की खबर है। लेकिन अब इस पर कल क्या होगा, कितना डिले किया जा सकता है, इसको किस तरीके से डिले किया जाएगा कि बल्ले को किसी सूरत बाहर रखा जाए, इस पे भी पेशावर हाई कोर्ट ने वाज़ेह हुक्म दिया है कि जल्द अज जल्द आप जो वेबसाइट है इसकी इलेक्शन कमीशन की, उस पर बल्ले का निशान वापस लगाएं। और जस्टिस बैरिस्टर अली ज़फ़र का ये कहना है कि अगर ये 15 मिनट तक बल्ले का निशान वापस नहीं आया तो फिर संगीन मसला बन सकता है। कानून के मुताबिक फ़ैसला दिया गया है, बड़ा फ़ैसला है और इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला जो है वो कलअदम करार दिया गया। इतराज़ बेसिकली ये था कि जो इलेक्शन करवाए गए इंट्रा पार्टी इलेक्शन, उसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो था तहरीक इंसाफ का, उसकी तकर्री प्रॉपर तरीके से नहीं की गई थी, जिसके बाद ये हुक्म सामने आया। पहले सिंगल बेंच ने सुना और बल्ला आर्जी तौर पर बहाल किया, फिर एक और बेंच के पास गया और उन्होंने बल्ला वापस लेके तहरीक इंसाफ को दे दिया। 2 रुकनी बेंच इस अपील की समाअत कर रहा था और आज हुक्म दिया कि फौरी तौर पर बल्ले का निशान वापस किया जाए। इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया था इंटर पार्टी इलेक्शन का, जैसे मैंने बताया, कलअदम करार दे दिए थे तहरीक इंसाफ के। अब यहाँ पर इशू क्या आता है, अगर आप थोड़ा सा देखें इलेक्शन एक्ट 2017 को, तो उसमें ऐसा कोई इख्तियार इलेक्शन कमीशन के पास नहीं है कि वो किसी सियासी जमात का जो निशान है, जो इंतखाबी निशान है, उसको कलअदम करार दे या उसको ख़त्म करे। और ना ही सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स की कोई ऐसी जजमेंट या कोई ऐसी नज़ीर मिलती है जिसमें किसी भी सियासी जमात से उसका इंतखाबी निशान वापस ले लिया जाए। कोर्ट का ये भी कहना है कि अगर आप किसी से इंतखाबी निशान वापस लेते हैं तो इसका मतलब है कि आप उसको आउट कर रहे हैं। और आर्टिकल आइन का जो आर्टिकल 17 है वो ये कहता है कि किसी जमात ने निशान वापस लेने का, किसी जमात से वो वापस लेने का निशान इख्तियार जो है वो इलेक्शन कमीशन के पास नहीं है। और मैं अभी आपको एक और बड़ी खबर दूंगा इसके एंड पे कि अब इलेक्शन कमीशन क्या करने जा रहा है, क्योंकि इस पे कोई चीज़ें सामने आ सकती हैं। बल्ले का निशान फौरी वेबसाइट पर लगाया जाए, 15 मिनट में निशान वापस होना चाहिए। जो मैं चीज़ आपसे बात कर रहा हूँ, इलेक्शन कमीशन ने ये फैसला किया है कि इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जाएगा। अब सुप्रीम कोर्ट में जाने से इसमें डिले तो हो सकता है, इसमें ताख़ीर तो हो सकती है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान जिस मूड में बैठे हैं, और जैसे मैंने आपको रेफरेंस दिया है कि आर्टिकल 17 आइन का और इलेक्शन कमीशन एक्ट 2017 दोनों में कहीं भी कोई ऐसी गुंजाइश नहीं है कि बल्ले का निशान या किसी भी जो पॉलिटिकल सिंबल है इसको वापस लिया जा सके। तो अब वो सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं, डिले ज़रूर हो सकता है, इसमें कुछ देर का, कुछ दिनों का डिले हो सकता है। लेकिन अगर इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट में जाता है तो फिर क्या होगा, और अगर फिर भी सुप्रीम कोर्ट से भी बल्ला बहाल रहता है तो फिर वो जो बात मैंने कई दिन पहले अपने वीलॉग में कही थी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब का इस्तीफ़ा आ सकता है, 2 मेंबरान का इस्तीफ़ा आ सकता है और इलेक्शन एक दफ़ा फिर ताख़ीर का शिकार हो सकते हैं।
اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں آج کی دوسری بڑی خبر پہ۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب جو کہ مسلسل تنازعات کا شکار رہے۔ مظاہر علی اکبر نقوی صاحب لاہور ہائی کورٹ کے جج تھے، لاہور سے یہ سپریم کورٹ میں تعینات کیے گئے تھے اور تنازعات کا شکار رہے۔ جب اس سے پہلے بھی ان کے خلاف اپلیکیشنز آتی رہی اور الزام یہ لگا کہ وہ ٹرک والی بات آپ کو یاد ہوگی، وہ ٹرک کے معاملات چلتے رہے اور پھر انہوں نے کہا کہ جو اس میں جو مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے اثاثے جو ہے وہ آمدن سے میچ نہیں کرتے، پھر اختیارات کا ناجائز استعمال کیا۔ یہ سی ایم پنجاب جو تھے سابق، وہ تو آج کل پھر زیر اعتاب ہے، چودھری پرویز الہی صاحب، ان کی اور مظاہر علی اکبر صاحب کی، نقوی صاحب کی ایک مبینہ آڈیو بھی لیک ہوئی۔ لیکن ابھی بھی اینڈ پہ بتاؤں گا کہ یہ بیسیکلی استعفیٰ دینے کی وجوہات کیا بنی، کس وجہ سے مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے اپنی سیٹ سے استعفیٰ دیا، اور پھر انہوں نے اپنا جواب بھی جمع کروا دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ بھئی اگر کسی نے پلاٹ دیا ہے میرے بچوں کو تو میرے بچے خود کفیل ہیں اور وہ خود کرتے ہیں، تو یہ تو اپنے لین دین کے خود ذمہ دار ہیں۔ آئی تھنک کہ اس طرح کا فیصلہ جو ہے وہ افتخار محمد چودھری کیس میں بھی اور اس سے پہلے قاضی فائز عیسیٰ صاحب میں بھی یہ چیز آ چکی ہے کہ آپ بطور جج یا بطور انسان اپنے جو آپ کے جو بچے بالغ ہیں، خود کماتے ہیں، ان کے آپ جواب دہ نہیں ہو۔ بہرحال مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے کہا کہ تمام الزامات کی انہوں نے تردید کی۔ انہوں نے کہا کہ جو میرے اثاثے ہیں ان کو بہت زیادہ بڑھا کے پیش کیا گیا، یہ بھی غلط بیانی کی گئی ان کی طرف سے کہ جی ان کے ساتھ یہ ہوا۔ پھر اس حوالے سے جو بڑا ایک سپورٹیو کردار ادا کر رہے تھے اعجاز الاحسن صاحب، جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بعد اب جب سال بعد وہ ریٹائر ہوں گے، اب تو یہ دیکھنا ہے کہ اعجاز الاحسن صاحب کا سال کیسے گزرے گا۔ تو وہ جب سال جو ان کے اگلے چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے اعجاز الاحسن صاحب، ان کے حوالے سے بھی افواہیں اڑ رہی ہیں کہ قاضی جو اعجاز الاحسن صاحب ہیں وہ بھی اس غصے میں، اس ناراضگی میں استعفیٰ دے دیں گے۔ تو بظاہر ایسی کوئی بات نظر نہیں آتی۔ 3 رکنی بینچ نے سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی روکنے کی استدعا کی 3 رکنی بینچ سے، جو مظاہر علی اکبر نقوی صاحب ہے، تو اس بینچ نے بھی فوری طور پہ جو ریلیف دینے سے انکار کر دیا اور اس کی کیس کی جو سماعت تھی غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی۔ اب اس میں 2-3 پوائنٹس بڑے اہم ہیں کہ مظاہر علی اکبر صاحب نے ریزائن کیوں کیا۔ 2 شوکاز نوٹسز جاری کیے گئے تھے ان کو اور ان کا جواب بھی ان کی جانب سے جمع کرا دیا گیا تھا۔ اب ریزائن کرنے کی 2 وجوہات بنی ہیں۔ سب سے پہلی بڑی وجہ یہ ہے کہ اگر جوڈیشل کونسل میں ان کے خلاف فیصلہ آ جاتا تو نہ تو مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو پینشن ملنی تھی، نہ ان کو ریٹائرڈ جج کی مراد ملنی تھی۔ اب یہ دونوں چیزیں ان کو ملیں گی، ان کو پینشن بھی ملے گی اور مراد بھی ملے گی، تاچہ کہ کوئی کل کی جو اجلاس ہے سپریم جوڈیشل کونسل کا کہ اس میں کوئی اور سخت آرڈر نہ آ جائے۔ میں تو بات کر رہا ہوں روایات کی، کہ اس سے پہلے روایات یہی ہے کہ اگر کسی بھی جج کے، لاہور ہائی کورٹ کے بھی 1-2 جج صاحبان کے خلاف معاملہ جوڈیشل کونسل میں گیا اور جب بالکل نک پہ آ گیا تو ان کی جانب سے استعفیٰ دے دیا گیا۔ وہ اس لیے استعفیٰ دیا گیا کہ جب وہ استعفیٰ دیں گے تو ظاہر ہے انہوں نے اپنی ایک سیٹ چھوڑی ہے تو ان کو پینشن اور مراد تو ملتی رہیں گی، لیکن اگر سپریم جوڈیشل کونسل کسی کو سزا کے طور پر عہدے سے ہٹا دیتی ہے تو پھر مراد بھی نہیں ملتی اور پینشن بھی نہیں ملتی۔ ایک تو ریزن یہ ہے۔ دوسری ایک بڑی وجہ کہ جو مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کی فیملی تھی، جو ان کے بچے تھے جن کا اس کیس میں جگہ جگہ نام لیا گیا، یہ پلاٹ والے معاملے میں بھی نام لیا گیا، ان سے بات ہوتی ہے تو وہ تو تقریباً 1 ماہ پہلے انہوں نے اپنے ابا جی کو یہ بات کہہ دی تھی کہ جناب انہوں نے ہمیں نہیں چھوڑنا، انہوں نے معافی کوئی نہیں دینی، نہ انہوں نے کوئی اس طرح کا ہمیں کرنا ہے کہ جی ہمیں سنے، تو بہتر یہ ہے کہ آپ اپنی سیٹ سے ریزائن کر دیں۔ مظاہر علی اکبر نقوی صاحب جو ہے وہ اس وقت تو انہوں نے بچوں کی بات نہیں مانی اور ان کی یہ خواہش تھی کہ میں یہ کیس کسی بھی طریقے سے لڑتا رہوں اور کسی بھی طریقے سے میں ریلیف لے لوں اور بحال رہوں۔ لیکن جب ان کو نظر آنا شروع ہو گیا کہ اب اس جو بینچ ہے 3 رکنی بینچ، اس نے بھی ریلیف نہیں دیا، کونسل کی کارروائی نہیں روکی اور جوڈیشل کونسل بھی ایکٹیولی ان کے ساتھ ڈے بائی ڈے کے طریقے سے مطلب سپیڈی ٹرائل کر رہی ہے، تو انہوں نے مناسب سمجھا کہ اپنی فیملی کا اور اپنے بچوں کا جو ہے وہ اس کو مشورہ مان لیا جائے۔ کچھ دیر پہلے مظاہر علی اکبر نقوی صاحب سے بات ہوئی
تو انہوں نے استعفے کی تصدیق بھی کی، اور وہ اب لاہور کی طرف گامزن ہے۔ کچھ ہی دیر میں وہ لاہور پہنچ جائیں گے۔ 2 سال تک قانونی طور پر وہ بولنے کے لیے پابند ہیں کہ وہ بول نہیں سکتے کسی بھی میڈیا پر یا کسی بھی جگہ پر، لیکن یہ چیز کلیئر ہے کہ ہلکی پھلکی باتیں ان کے بچوں کے تھرو یا سامنے آتی رہیں گی کہ بیسکلی ان کو کیا مسئلہ ہوا۔ لیکن دونوں پوائنٹس میں آپ کو بتا رہا ہوں، ایک تو سب سے پہلے پینشن اور امارات ماری جانی تھی، اور دوسری ان کے گھر کا پریشر، فیملی کا بے شمار پریشر تھا، بچوں کا پریشر تھا کہ اس کیس کو لڑنے کی بجائے بہتر ہے استعفیٰ دے دیا جائے۔ تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔